अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज से हम बहुत ही आसान तरीके से तजवीद के साथ कुरान मजीद पढ़ने का आगाज़ कर रहे हैं, और ये इतना आसान तरीका है कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आप कुरान मजीद को तजवीद के साथ पढ़ना शुरू कर देंगे। यकीनन कुरान का सीखना और सिखाना सब बहुत आसान है। बस आपने क्या करना है, नीयत करनी है और हिम्मत करनी है। देखिए फिर कैसी कैसी फ़जीलतें आपको हासिल होती हैं इंशाअल्लाह। हम आगाज़ इकरा कायदे से करेंगे और आपने मेरी सारी वीडियोस देखनी है, क्योंकि कोई अगर आपने एक भी मिस कर दी तो हर वीडियो में एक न एक रूल बताया जाएगा, तो फिर आपका वो मिस ना हो। ठीक है, अगर आपका एक रूल भी मिस हो गया तो फिर आपका वो रह जाएगा। इसके अलावा हम तजवीद से अपनी नमाज को भी दुरुस्त तरीके से पढ़ना सीखेंगे, ताकि हमारी नमाज़ों की जो गलतियां हैं, जो थोड़ी बहुत गलतियां हैं, सारी तो ज़ाहिर नहीं होती, तो वो भी दुरुस्त हो जाएं। अब आइए हम देखते हैं कि कुरान मजीद को तजवीद से पढ़ना क्यों ज़रूरी है और इसकी अहमियत क्या है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि हमने कुरान मजीद को जिब्राईल के ज़रिए तरतील के साथ अपने रसूल को पढ़ के सुनाया। सूरत मुज़म्मिल में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, कुरान मजीद को खूब ठहर ठहर कर पढ़ो। तरतील का मतलब है हरूफ को तजवीद के साथ अदा करना, और औक़ाफ़ में माहिर होने का नाम ही तरतील है। यानी वक्फ़ के रूल्स भी इतने ज़रूरी हैं जितना कि कुरान को तजवीद से पढ़ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को यही पसंद है कि कुरान मजीद जिस तरह उतरा उसी तरह इसको पढ़ा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान मजीद को अरबों के लबो लहजा के मुताबिक पढ़ो, यानी उन्हीं की तरह मखारिज और सफ़ात अदा करो। यही फ़न तजवीद है। सूरत बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो लोग जिनको हमने किताब दी वो इसकी तिलावत इस तरह करते हैं जिस तरह तिलावत करने का हक़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान को अपनी आवाज़ों से ज़ीनत दो। ये बुखारी की हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कुरान को खुश इल्हानी से ना पढ़े वो हम में से नहीं। ये भी बुखारी की हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। ये भी बुखारी की हदीस है। और आप भी उन अफजल लोगों में शामिल हो सकते हैं जो कुरान सीखते हैं और सिखाते हैं। बस नियत करनी है आपने, और आगे फिर आप अल्लाह पे छोड़ दें। आज अल्लाह की तौफीक से हम ये कायदा शुरू कर रहे हैं, और हरूफ मुफरदात को हम देख लेते हैं, यानी जो अलग अलग हर्फ होते हैं। अब ये देखें, यहाँ आपके सामने ये कायदा खुला हुआ है। ये अलिफ से या तक जो है हरूफ मुफरदात हैं, और ये अलग अलग हर्फ को कहते हैं, हरूफ तहज्जी भी कहते हैं इसे। और इस को पढ़ना हम सीखेंगे कि इन हरूफ को अदा कैसे करना है। अब आपने क्या करना है, नियत तो आपने कर ली कि हमने पढ़ना है, लेकिन अब शैतान भी हमारे पीछे है ना, वो कहेगा कि नहीं आज टाइम नहीं है, कल आज टाइम नहीं है, कल। तो हमारा सबसे बड़ा मसला ही यही है कि हमारे पास टाइम नहीं है। देखिए, कुरान के लिए आपने टाइम निकालना है, 10 मिनट 15 मिनट, इससे ज़्यादा तो नहीं निकालेंगे ना। लेकिन अगर आप इतना भी इसके लिए निकालते हैं तो आप बेहतरीन कुरान पढ़ने वालों में से हो जाएंगे, जो तजवीद से पढ़ते हैं और सही पढ़ते हैं, जिसमें हराम गलतियाँ नहीं होती। हराम गलती का क्या मतलब है कि जिससे तर्जमा बदल जाए। और बस अल्लाह ताला ने हमसे पूछना है कि मैंने तो घर में एक किताब दी हुई थी, उसको पढ़ा कि नहीं। ठीक है, इंशाअल्लाह ताला आपका ये तजवीद का कायदा अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपका बहुत ही अच्छा कुरान हो जाएगा। ये हैं टोटल हरूफ हैं अलिफ से या तक
ٹوٹل حروف ہیں 29. اب 29 حروف میں دیکھیں 20 تو ہر کوئی پڑھ لیتا ہے اور بہت آسانی سے پڑھ لیتا ہے. ٹوٹل 9 حروف ہیں جو ہم نے تھوڑے تاکیداً ہم نے پڑھنے ہیں تاکہ ہمیں یہ بہت اچھی طرح آ جائیں. چلیں شروع کرتے ہیں. الف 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 با تا ثا. اب دیکھیں با تا ثا. اس کے ساتھ با کے ساتھ الف لگا ہوا ہے, تا کے ساتھ بھی الف لگا ہوا ہے اور تھا کے ساتھ بھی الف لگا ہوا ہے. تو اس کو بولا جاتا ہے 2 حرفی. اب یہ جو 2 حرفی ہے اس کو تھوڑا سا ہم لمبا کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. آگے ہے جیم. جیم جو ہے جیم یا میم, یہ دیکھیں 3 حرف سے مل کے بنا ہے, 3 حروف ہیں یہ, تو یہ بنا ہے. اب 3 حرفی جو ہے اس کو دگنا لمبا کریں گے ہم, یعنی 6 حرکات لمبا کریں گے, اس کو 2 حرکات لمبا کریں گے. اگر آپ اس کو صرف ایسے بھی پڑھ لیتے ہیں جیم جیم تب بھی ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو لمبا کر کے پڑھتے ہیں جیم تب بھی صحیح ہے. ہا یہ بھی 2 حرفی ہے. اب جو 2 حرفی ہیں ان کو تھوڑا سا لمبا کریں گے, یعنی 2 حرکات لمبا. اور جو 3 حرفی ہیں جن کے اوپر مد ڈلی ہوئی ہے, مد کا مطلب ہے لمبا کرنا کھینچنا, اس کو ہم دگنا پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے. اچھا آگے ہے خو. خو یہ بھی 2 حرفی ہے. دال یہ 3 حرفی ہے. دال الف لام. ذال 3 حرفی ہے. رو زا یہ 2 حرفی ہیں. دیکھیں رو الف زا الف. چلیں ایک دفعہ پھر ہم اس کو پڑھتے ہیں. الف با تا ثا. اب یہ با تا یہ تو صحیح ہے, سب بول لیتے ہیں, لیکن اس میں آپ کی سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے. اگر ذرا سی بھی سیٹی کی آواز آئے گی تو یہ سین بن جائے گا. اس کو ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اوپر سامنے والے جو 2 دانت ہیں, بالکل سامنے والے جو 2 دانت, ان کے اندرونی کنارے پہ زبان رکھ کے آپ ادا کریں گے تو سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. ثا ثا. اگر زبان تھوڑی پریکٹس کرتے وقت باہر بھی آ جاتی ہے تو کوئی حرج نہیں. اچھا یہ 3 حروف ہیں ثا ذال ذو. تو ابھی آپ نے پہلا یہ پڑھا ہے نرم حروف ثا, جس کا ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے, اوپر سامنے والے جو 2 دانت ہیں ان کے اندرونی کنارے پہ زبان رکھ کے ادا کریں گے تو سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. جیم. اب جیم کو ادا کرنے کا جیم, تو یہ دیکھیں ناک میں آواز جا رہی ہے جیم. ناک میں آواز نہیں لے کے جانی. ناک میں آواز اگر چلی گئی تو ہر حرف میں غنہ ہو جائے گا. غنہ ناک میں تھوڑی دیر آواز جو ہم ٹھہراتے ہیں نا اسے غنہ کہتے ہیں. اس کو ناک میں نہیں لے کے جانا آواز کو. جیسے ہم اردو میں جی بولتے ہیں یا انگلش کا جی ہے تو وہ والا جی اس کو لمبا کریں گے. جی میں آ رہی ہوں تو ہم جی میں آ رہی ہوں ایسے تو نہیں کہتے نا, ہم کہتے ہیں جی میں آ رہی ہوں. تو اس کو ہم لمبا کریں گے جیم. اینڈ میں چھوٹی سی میم کی آواز آئے گی. ہا. اب یہ سکھانے کے لیے تو ہم زیادہ ذرا اس کو تکلف سے نکالتے ہیں ہا ہا, لیکن جب ہم سیکھ جاتے ہیں تو یہ جیسے الحمدو اب نکل یہ وہیں سے رہا ہے, لیکن الحمدو ایسے کر کے ہم نہیں پڑھ رہے, لیکن سیکھتے وقت ہم نے ایسے ہی سیکھنا ہے. اب دیکھیں جب آپ پریکٹس اس کی کریں گے, جیسے ہم گلاسز صاف کرتے ہیں تو ہم کرتے ہیں اس طرح کر کے ہم بھاپ بناتے ہیں, تو یہ وہیں سے نکلتا ہے. آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے ہا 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 اس طرح. لیکن جب ہم سیکھ جاتے ہیں تو پھر یہ اتنا تکلف سے نہیں, پھر بلا تکلف ہی نکلتے چلے جاتے ہیں. یہ ہے خو. خو یہ موٹا لفظ ہے خو خو. اب اس میں آپ نے یہ کہ ہونٹ گول نہ ہو, خو اس طرح نہیں, خو آپ نے ہونٹ گول نہیں کرنے, اس کو موٹا پڑھنا ہے. اور یہ دیکھیں 2 حرفی ہے خو خو. دال یہ اس کو 6 حرکات لمبا کریں گے, مد ڈلی ہوئی ہے, 3 حرفی ہے. ذال. اب دیکھیں یہ بھی ثا کی طرح, جیسے ہم نے یہ پڑھا تھا نا ثا, اوپر سامنے والے جو 2 دانت ہیں ان کے اندرونی کنارے پہ, یعنی ان کے کنارے پہ زبان رکھے ثا ثا ذال
ذال، اس طرح پریکٹس کریں گے تو سیٹی کی آواز زال زال، تو یہ زا بن جائے گا یہ والا، ٹھیک ہے. اس کو آپ نے پریکٹس کرنی ہے، صرف آپ کو خود محسوس ہوگا کہ سیٹی کی آواز آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. ذال، رو، یہ موٹا پڑھیں گے، رو رو، اور اس میں بھی ہونٹ گول نہیں ہوں گے. رو، زا زا. اب دیکھیں یہ خود ہی سیٹی کی آواز نکل آئے گی، اس کو بنانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کو سکھانے کے لیے تھوڑا سا ہمیں تکلف سے حروف نکالنے ہوتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے. زا زا، ورنہ ہم پڑھتے ہیں جب تب اس وقت اتنے زیادہ ساؤنڈ نہیں آ رہی ہوتی، لیکن جب سکھاتے ہیں تو اس وقت تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ سیٹی والا حرف ہے، اس میں سیٹی کی آواز آئے گی. یہ نرم حرف ہے، اس کو ہم نرمی سے پڑھیں گے. ثا بھی نرم حرف ہے، اس میں بھی سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. اس میں دیکھیں جیم جو ہم نے پڑھا تھا، اس میں ذرا سی بھی ناک میں آواز نہیں جائے گی، اس کو ہم جیم اس طرح پڑھیں گے. ہاں کا میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہم ذرا اس کو تکلف سے نکالتے ہیں، لیکن جب ہم سیکھ جاتے ہیں تو ہم بالکل بھی اس کو تکلف سے نہیں پڑھتے، آرام سے ہم پڑھ لیتے ہیں. یہ موٹا حرف ہے، خو خو خو، اس میں ہونٹ گول نہیں ہوں گے لیکن یہ موٹا پڑھیں گے. ایک دفعہ پھر ہم پڑھ لیتے ہیں. اس میں جو یاد کرنے والے ہیں، جو پریکٹس کرنے والے ہیں، وہ ہے ثا ذال خو، یہ موٹا ہے، یہ دونوں نرم ہیں. جیم میں ناک میں آواز نہیں جائے گی، اس کی پریکٹس کریں گے. ہا ہا اس طرح کر کے، ٹھیک ہے. رو کو موٹا پڑھیں گے، زا میں سیٹی کی آواز آئے گی. الف با تا ثا جیم ہا خو دال ذال رو زا.